बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का लक़ब मसीह है, जिसकी असल मसीहा है, और मसीहा इब्रानी ज़ुबान में मुबारक को कहते हैं, या ये कि मसीह के मायने हैं बहुत सैर करने वाला। नाज़रीन गिरामी, जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बगैर वालिद के मौजज़ाना तौर पर पैदाइश हुई तो बनी इसराइल ने जैसे ही नौमौलूद बच्चे को हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा की गोद में देखा तो पुकार उठे, मरियम तूने यूसुफ से जना किया है, ना तो तेरा बाप बुरा और ना ही तेरी माँ। रिवायत है कि तमाम लोग जमा हो गए और हजरत मरियम पर तरह तरह की तोहमतें बांधने लगे। खानदान वाले कहने लगे कि मरियम और उसके मंगेतर यूसुफ को जना के जुर्म में सजा मिलनी चाहिए। फिर अचानक हजरत मरियम ने बच्चे की तरफ इशारा किया जो कि उस वक्त दूध पी रहे थे। वो बोल उठे, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, और फिर अल्लाह की तरफ से नबुव्वत और किताब मिलने की खबर दी। उसके बाद फरमाया, अल्लाह ने मुझे नमाज और ज़कात का पाबंद बनाया, और जब तक मैं जिंदा हूँ मुझे अपनी वालिदा का हक अदा करने वाला बनाया, और मुझको सरकश और बदबख्त नहीं बनाया। और अल्लाह की सलामती है मुझ पर, जब मैं पैदा हुआ, जब मैं मरूंगा, और जब दोबारा जिंदा करके उठाया जाऊंगा। ये सुनने के बाद कुछ लोगों को तो यकीन हो गया कि बीबी मरियम पाक दामन है और ये बच्चा अल्लाह पाक का मोज़ा है। लेकिन ज्यादातर फिर भी हजरत मरियम और उनके बेटे, जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 7 साल की हुई तो यहूदियों ने उनको बहुत तंग करना शुरू किया और बैतुल मुकद्दस के हालात खराब होने लगे। तो हजरत मरियम सलामुल्लाह अलैहा अपने बेटे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को लेकर मिस्र की तरफ हिजरत कर गयी। फिर 13 साल मिस्र में रहने के बाद अल्लाह पाक के हुक्म से दोबारा फलस्तीन आई। फिर अल्लाह पाक ने 30 साल की उम्र में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अंजील अता फरमाई। अल्लाह पाक ने हजरत ईसा को बेशुमार मोज़ात अता फरमाए, जिनमें काबिल जिक्र ये हैं। हजरत ईसा बगैर वालिद के पैदा हुए, माँ की गोद में ही कलाम करना शुरू किया, मिट्टी का परिंदा बनाकर फूंक मारते तो वो उड़ने लगता, पैदाइशी नबीना की आंखों पर हाथ फेरते तो उसको नजर आने लगता, कोर और जिजाम के मरीजों को हाथ लगाते तो वो बिल्कुल सेहतयाब हो जाते, और जो कुछ लोग खाते या अपने घरों में रख कर आते आप अलैहिस्सलाम सब तफसील से बता दिया करते। इन सब मौजज़ात के बावजूद बनी इसराइल की अक्सरियत ने आपको जुटलाया, और सिर्फ चंद लोग जिनकी तादाद 12 बताई जाती है वो ही आप पर ईमान लाए, जिनको कुरान पाक में हवारियों के लक़ब से पुकारा गया है। इरशाद बारी ताला है, जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उनका कुफर महसूस किया तो कहने लगे, अल्लाह की राह में मेरी मदद करने वाला कौन कौन है? हवारियों ने जवाब दिया, हम अल्लाह की राह में आपके मददगार हैं। हम अल्लाह ताला पर ईमान लाए और आप गवाह रहिए कि हम ताबेदार हैं। इसके बाद तबलीग की गर्ज से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपने हवारियों के साथ शाम तशरीफ ले गए। वहाँ भी बनी इसराइल ने आपकी बढ़ चढ़कर मुखालफत की और हर तरह से आप अलैहिस्सलाम को अजियतें दी। फिर एक दिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों ने अजीब फरमाइश की, जिसको अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में इस तरह बयान किया है। और जब हवारियों ने कहा, ए ईसा इब्न मरियम, क्या आपका परवरदिगार ऐसा कर सकता है कि हम पर आसमान से ताम का खुआन नाजिल करे? उन्होंने कहा, अगर ईमान रखते हो तो अल्लाह से डरो। वो बोले, हमारी ख्वाहिश है कि हम उसमें से खाएं और हमारे दिल तसल्ली पाएं, और हम जान लें कि तुमने हमसे सच कहा और हम इस खुआन पे नजूर पर गवाह रहें। हजरत ईसा इब्न मरियम ने दुआ की, ए हमारे परवरदिगार, हम पर आसमान से खुआन नाजिल फरमा कि हमारे लिए वो दिन ईद करार पाए, यानी हमारे अगलों और पिछलों सब के लिए वो तेरी तरफ से निशानी हो, और हमें रिस्क दे, तू बेहतर रिज़्क देने वाला है। अल्लाह पाक ने फरमाया, मैं तुम पर जरूर खुआन नाजिल फरमाऊंगा, लेकिन जो उसके बाद तुम में से कुफर करेगा उसे ऐसा अजाब दूंगा कि अहले आलम में किसी को ऐसा अजाब ना दूंगा। अब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की कौम पर बंदरों और सुअर बन जाने वाला अजाब आया। उसकी दो तरह की रवायात मिलती हैं। एक तो ये कि एक दिन कौम के 40 के करीब लोगों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को घेर लिया और आवाजें कसने लगे कि जना की पैदाइश हमारे इलाकों से निकल जाओ। हजरत ईसा को बहुत दुख पहुंचा तो अल्लाह पाक ने उन 40 पर यह अजाब नाजिल किया कि कुछ को बंदर और कुछ को सुअर बना दिया। कुरान पाक में अल्लाह फरमाता है, कह दो, क्या मैं तुम्हें बताऊं कि अल्लाह के यहाँ उनमें से किसकी बुरी जजा है? वही जिस पर अल्लाह ने लानत की और उस पर गजब किया, और बाजों को उनमें से बंदर बनाया और बाजों को सुअर, और जिन्होंने शैतान की बंदगी की वही लोग दर्जे में बदतर है और राह रास्त से भी बहुत दूर है। दूसरी रिवायत हजरत अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आसमान से दस्तरखान उतरा
جس میں روٹی اور گوشت تھا۔ ان کو حکم ملا کہ خیانت نہ کریں، ذخیرہ نہ کریں اور نہ کل کے لیے اٹھا رکھیں، لیکن انہوں نے خیانت کی، ذخیرہ کیا اور اٹھا کر رکھا تو وہ بندروں اور سوروں میں تبدیل ہو گئے۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر مبارک 33 سال ہوئی تو یہودیوں نے آپ کو سولی پر چڑھانے کا فیصلہ کیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں شام کا علاقہ رومیوں کے زیر نگیں تھا، یہاں ان کی طرف سے جو حکمران مقرر تھا وہ کافر تھا۔ یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف اس کے کان بڑھ دیے، چنانچہ اس نے یہودیوں کے مطالبے پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی دینے کا فیصلہ کیا، لیکن اللہ پاک نے انہیں بحفاظت آسمان پر اٹھایا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور یہ کہنے کے سبب کہ ہم نے مریم کے بیٹے عیسیٰ مسیح علیہ السلام کو جو اللہ کے پیغمبر تھے قتل کر دیا ہے، حالانکہ انہوں نے عیسیٰ کو قتل کیا اور نہ ہی سولی پر چڑھایا، بلکہ ان کے لیے ان کا مشابہ بنا دیا گیا۔ جو لوگ ان کے بارے میں اختلاف کرتے ہیں وہ ان کے حال سے شک میں پڑے ہوئے ہیں اور پیروی زن کے سوا ان کو اس کا متعلق علم نہیں، اور انہوں نے عیسیٰ کو یقیناً قتل نہیں کیا، بلکہ اللہ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا اور اللہ غالب اور حکمت والا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قرب قیامت میں حضور پاک کے امتی بن کر زمین پر نازل ہوں گے۔ حضرت ضحاک فرماتے ہیں کہ قصہ یوں پیش آیا کہ جب یہود نے حضرت مسیح علیہ السلام کے قتل کا ارادہ کیا تو آپ کے حواری ایک جگہ جمع ہو گئے۔ حضرت مسیح علیہ السلام بھی ان کے پاس تشریف لے آئے۔ ابلیس نے یہود کے اس دستے کو جو آپ کے قتل کے لیے تیار کھڑا تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا پتہ بتایا۔ اس طرح 4000 افراد نے مکان کا محاصرہ کر لیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حوارین سے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص اس کے لیے آمادہ ہے کہ وہ باہر نکلے اور اسے قتل کر دیا جائے اور پھر جنت میں وہ میرے ساتھ ہو۔ ایک شخص نے اس قربانی کے لیے اپنے آپ کو پیش کیا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اسے اپنا کرتا امامہ عطا فرمایا، پھر اس پر آپ علیہ السلام کی مشابہت ڈال دی گئی۔ جب وہ باہر آیا تو یہود اسے حضرت عیسیٰ سمجھ کر پکڑ کر لے گئے اور سولی پر چڑھا دیا، جبکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے آسمانوں پر اٹھا لیا۔ حضرت عیسیٰ ہی وہ نبی ہیں کہ جن کا ذکر قرآن پاک میں سب سے زیادہ بار بار آیا ہے۔ آپ ہی بنی اسرائیل کے آخری نبی تھے اور آپ نے ان کو نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بشارت بھی دی تھی، جس کو قرآن کریم میں ایسے بیان فرمایا گیا ہے۔ اور جب عیسیٰ ابن مریم نے کہا، اے بنی اسرائیل، میں تمہارے پاس اللہ کا بھیجا ہوا آیا ہوں اور ایک پیغمبر کی جو میرے بعد آئیں گے جن کا نام احمد ہوگا، بشارت سناتا ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 600 سال بعد تک کوئی نبی نہ آیا اور پھر دو عالم کی قسمت جاگی اور اللہ پاک نے اپنے آخری پیغمبر حضرت محمد کو سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیج دیا۔ عیسائی اور یہودی اس بات پر متفق تھے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھا دیا گیا ہے، لیکن ان میں تھوڑا اختلاف تھا۔ یہودی کہتے ہیں کہ وہ قتل ہو گئے، عیسائی کہتے ہیں کہ وہ 3 دن تک مردہ رہ کر زندہ ہو کر آسمان پر چلے گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں گروہوں کی تردید کرتے ہوئے فرمایا کہ شک میں مبتلا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو گرفتار ہی نہ کر سکے۔ نصارہ نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور روح القدس یعنی حضرت جبرائیل ہی کو شریک کرنے پر اکتفا نہیں کیا، بلکہ حضرت مریم کو بھی خدا کا درجہ دے دیا ہے۔ دراصل نصارہ بھی یہودیوں کی طرح مختلف فرقوں میں تقسیم ہو گئے۔ اس وقت ان میں 3 فرقے تھے، ایک کستوریا جو عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا کہتا ہے، دوسرا یعقوبیہ جو عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کے ساتھ متحد مانتے تھے، تیسرا ملکانیہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو 3 خداؤں میں سے ایک مانتے ہیں۔ نزول قرآن کے وقت بھی نصارہ فرقوں میں تقسیم تھے، ان کا عقیدہ 3 الگ الگ اصولوں پر مبنی تھا۔ ایک فرقہ کہتا تھا کہ مسیح عین خدا ہے اور خدا ہی بشکل حضرت عیسیٰ دنیا میں اترا۔ دوسرے فرقے کا کہنا تھا کہ مسیح ابن اللہ ہے، اور تیسرا فرقہ دعویٰ کرتا تھا کہ وحدت کا راز 3 میں پوشیدہ ہے، یعنی باپ اللہ، بیٹا حضرت عیسیٰ اور مریم۔ اس جماعت میں بھی 2 گروہ تھے، دوسرا گروہ حضرت مریم کی جگہ روح القدس کو شامل کرتا تھا، غرض وہ حضرت مسیح کو ثالث ثلاثہ تسلیم کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا، اے اہل کتاب، اپنے دین میں حد سے نہ بڑھو اور اللہ کے بارے میں حق کے سوا کچھ نہ کہو۔ مسیح مریم کے بیٹے، اللہ کے رسول اور اس کا کلمہ تھے، اور 3 خدا کے کہنے سے باز آ جاؤ، یہی تمہارے
ہمارے لیے بہتر ہے۔ اللہ ہی معبود واحد ہے اور اس سے پاک ہے کہ اس کی اولاد ہو۔ جو کچھ زمین آسمانوں میں ہے سب اسی کا ہے اور اللہ کارساز ہے۔ سورہ مائدہ میں ارشاد ہوتا ہے، یقیناً وہ لوگ کافر ہو گئے جنہوں نے کہا کہ مسیح ابن مریم ہی اللہ ہے۔ آپ کہہ دیجئے کہ اگر اللہ تعالی مسیح، ان کی والدہ اور روئے زمین کے سب لوگوں کو ہلاک کرنا چاہے تو کون ہے جو اللہ پر کچھ اختیار رکھتا ہو؟ سورہ مریم میں اللہ تعالیٰ ایسا کہنے والے کو عذاب الہی یاد کرواتے ہیں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہوتا ہے اور کہتے ہیں کہ اللہ بیٹا رکھتا ہے، تم بہت بری زبان پر لاتے ہو۔ قریب ہے کہ اس افطرا سے آسمان پھٹ جائیں اور زمین شک ہو جائے اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں کہ وہ اللہ کی اولاد ثابت کرنے پر بیٹھے ہیں، اور اللہ کو شیان نہیں کہ کسی کو بیٹا بنائے۔